صدارتی انتخاب کا محاذ پنجاب اسمبلی کے ایوان میں بھی لگے گا میدان۔ پنجاب اسمبلی میں حلف اٹھانے والے 354 ارکان ووٹ ڈالنے کے اہل۔ صدارتی الیکشن میں پنجاب سمیت چاروں صوبائی اسمبلیوں کے 65-65 ووٹ۔ پنجاب میں 5.7 ارکان اسمبلی کا ایک ووٹ تصور ہوگا۔ پی ٹی آئی اور کافلی کے اتحاد کے پنجاب کے ایوان میں 185 ووٹ۔ دو آزاد اور ایک راہ حق پارٹی کا ووٹ بھی حکومتی اتحاد کو ملنے کا امکان۔ پی ٹی آئی اور کافلی کے حکومتی اتحاد کے امیدوار کو پنجاب کے ایوان سے 33 صدارتی ووٹ ملنے کا امکان۔ مسلم نون کے ارکان کی پنجاب اسمبلی کے ایوان میں تعداد 159۔ لیگی امیدوار کو 28 صدارتی ووٹ ملنے کا امکان۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار کو 1 صدارتی ووٹ ملنے کا امکان۔ صدارتی انتخاب کے حوالے سے پنجاب اسمبلی کے ایوان کو پولنگ اسٹیشن کا درجہ دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس یاور علی پریزائڈنگ آفیسر کے فرائض سر انجام دیں گے۔ ارکان اسمبلی کے لیے ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا ہے۔